हमरा बड़ा नादान है, कलियन की मुस्कान है। हमरा बड़ा नादान, हमरा बड़ा नादान है, कलियन की मुस्कान है। हमरा बड़ा नादान है। Dear viewers, today my contents about Shakeel Badayuni, Nusrat and fit voice of Mohammad Rafi. Please first of all subscribe my YouTube channels who are watching these videos completely and giving to Indian Geet Sangeet. अब उनके साथ वीडियो को मुकम्मल देखें और वीडियो को ज़रूर शेयर करें और वीडियो को कमेंट्स दें। और यहाँ पे हम नुशात की पसंदीदा शायर जो शकील बदयूनी आपको पहले भी जानकारी के लिए बता चुका है, लेकिन रहमान नुशात ने जो 24 साल तक शकील इसकी गीत संगीत लिखते रहे, जिसमें रफ़ी की आवाज़ को फिट में और जिसमें रफ़ी को अवार्ड भी मिले। रफ़ी की आवाज़ हर हीरो पे बहुत फिट रही, जिसमें दिलीप कुमार एंड राजेंद्र कुमार, धर्मेंद्र, चतेंद्र डिफरेंट सॉन्ग्स, डिफरेंट फिल्म्स, डिफरेंट हीरोइंस। बट 24 साल तक इस अजीम शायर ने लेकिन एक दिन शकील जो है वो क्योंकि वो 1936 में जो है अलीगढ़ में एक मुख्तलिफ अवार्ड्स जीती, जिसमें शायरी उसकी बहुत धूम। लेकिन 1940 में ए आर करदार और कई दूसर उनमें शायरी उनको चुनाई, और लेकिन उसमें जो है कई शायरों को उसकी नगमा निगारी की उसकी शायरी को बहुत पसंद किया गया, जिसमें वो कहते हैं कि वही कारवां वही मंजिल वही काफ़िले मगर रस्ते हैं जुदा जुदा मकाम। फिर उसकी कई और शायरी में उनके चार चांद लगाए, जिसमें उनकी एक शायरी में के है कि दिल ने फिर दी सदा, जिसमें शकील ने कई पोइट्री लिखी। मेरा नम इतना तो नहीं कि हर शोलों की, मेरा नम इतना नहीं कि पराए शोलों का डर, मुझे खौफ है आतिश गुल से कि ये चमन को जला न दे। ए मेरे हम नफस मेरे हम नवा, मुझे दोस्त मन के दगा न दे, मैं हूँ दर्द इश्क सिलाह चार। These songs मुझे खौफ है आतिश गुल से कि चमन को जला न दे। These are very painful poetry of Shakeel Badayuni which is written। उनकी कई क्योंकि नुशात और के आर करदार उन्होंने सुना तो उन्होंने अपनी फिल्म के लिए फिर उसको सेट किया। लेकिन शकील में क्योंकि आखिरी उम्र में 66 में उसको क्योंकि टीवी लगी और उसकी उम्र से बहुत कई डॉक्टरों ने उसकी हालत बहुत ख़राब हो गई थी, जिसमें एक अजीम शायर से और लेकिन शकील को शायरी के लिए नुशात फिर भी आते बीमारी की हालत में। लोग उसको कहते कि बीमार है वो नहीं लिख सका, लेकिन वो बीमारी की हालत में भी शायरी लिख सकते। हिंदी गीत संगीत को उन्होंने अपनी आत्मा को जो है अपनी गीत संगीत को, क्योंकि नुशात को पता था कि वो बीमार है लेकिन उसकी जो शायरी है वो तो ज़िंदा है, लेकिन आज तक उसकी शायरी ज़िंदा है। और 2016-13 में उसकी जो टिकट पे किया गया। लेकिन यहाँ पे हम आपको बताते हैं कि शकील एज द ग्रेट पोइट्स, और उसको डॉक्टरों ने उसकी हालत बहुत ख़राब हो गई। वो पहले शायद 1941 में उनकी क्योंकि वो उसकी हालत बहुत ख़राब, उनको गीत संगीत की दुनिया में रहे, लेकिन 41 में उसको फिल्म की दुनिया के लिए साइन किया गया, जिसमें स्वेल सप्लाई और एयर स्कूल इंटरव्यू में जो है, और उसके अलावा कई ऑफिसर्स रहे फौज में, और उसके अलावा जो है ऑल इंडिया इंटरव्यू में भी उनको जो है रेडियो में भी उनकी जो शायरी मुशायरा उसमें भी जो उसकी नज़म वगैरह जो उन्होंने पढ़ी, जिसमें उनकी नज़म थी वही कारवां है ज़िंदगी में वही रास्ते मगर अपने अपने मकान जुदा जुदा, जो उनकी शायरी उन्होंने की। लेकिन नुशात और ए आर करदार ने उनकी शायरी जब सुनी, जिसमें हम दर्द का साना दुनिया को सुना देंगे, हर दिल में मोहब्बत की आग जला देंगे, लेकिन जिसमें नुशात ने उसको शायरी को सुनते हुए एक गीत को सुनते हुए उनको दर्द फिल्म के लिए साइन किया, जिसमें दिलीप कुमार की फिल्म में ए शमा तू बता। फिर उसके अलावा जो है भवन में उसके भेजू भावरा के लिए उसकी गीत संगीत को, फिर उसके अलावा भेजू भावरा के लिए मुग़ल आज़म के लिए उसकी गीत संगीत को जो है बहुत पसंद किया गया। देयर इज़ ग्रेट्स पोट्री। और उसके अलावा आँखों में दर्द के प्याले और मन डोले मेरा मन बोले, मन में दोस्त भोजन उनके कई भोजन में उनके गीत राय, लेकिन उसके अंदर रूहानियत और उसके अंदर रोमानियत थी। और वो
بھی شرمائے، حسن تیرا چاند کو بھی شرمائے، ان کی کئی شاعری یہ بھی ہے ان کے گیت. خود 14ویں کا چاند ہو یا آفتاب ہو، لیکن اس کے لیے گیت سنگیت کے لیے وہ گئے. لیکن 28 فلموں میں ان کو سائن کیا، لیکن غلام محمد کے نام سے اور اس کے علاوہ کئی اور گیت سنگیت میں ان کا کارن رہا. لیکن ان کو جو ایوارڈ ملا وہ 14ویں کا چانس میں لکھا، رفیع نے اس کو گایا. اور اس کے علاوہ جو ہے گرو دت کی اس وقت فلم تھی جس میں ان کو سائن کی، اور کئی اور کلاسیکل نشاد نے اس کی شاعری کو راتوں رات لکھا. اور آگے جانے کے لیے اس کے لیے جو ہے کئی اور گیت سنگیت اور دلیپ کمار کی فلم روٹی مانس کئی اور فلم کے لیے ان کے لیے کام کیا، جس میں دلیپ کمار کی کئی فلمیں بجو پاور میں دلیپ کمار نے اگرچہ سائن نہیں کیا لیکن اس کے کئی گیت ہیں، جس میں ہم آپ کو تھوڑا بہت شکیل کا گیت سناتے ہیں. یہ اس کے بیٹے کے انٹرویو کی تھوڑی بہت جانکاری ہے، جس میں ہم شکیل کے گانے جو ہے اے میرے ہم نفس میرے ہم نوا مجھ دوست بن کے دغا نہ دے. ایک اور جو گیت ہے میں چلا ہوں نہ جانے کسی اجنبی کے پیچھے، یہ صلہ ملا ہے مجھ کو تیری دوستی کے پیچھے، کہ ہزار ہم لگے ہیں تیری میں کشی کے پیچھے، نہ دل کا کوئی مقصد نہ تو میری کوئی منزل، میں چلا ہوں نہ جانے میں چلا ہوں نہ جانے کسی اجنبی کے پیچھے. مجھ کو کہے کہ تم شرابی نہ کرو جہاں میں رسوا، کوئی راز بھی تو ہوگا تیری میں کشی کے پیچھے، یہ صلہ ملا ہے مجھ کو تیری عاشقی کے پیچھے. کئی اس کا اے شکیل ان سے ذرا جا کے اتنا کہہ دے اے شکیل میں ہوں جہاں میں رسوا تیری عاشقی کے پیچھے. اور اس کے علاوہ اور اس کی کئی ہر قدم زحمتیں ہر نفس الجھنے زندگی وقت ہے درد سر کے لیے، آج پھر ایک اجنبی سے نگاہیں ملی صرف ایک لمحے مختصر کے لیے، زندگی اس طرح مطمئن ہو گئی جیسے کچھ پا لیا عمر بھر کے لیے، ہر قدم زحمتیں ہر نفس الجھنے. لاسٹ پوٹری واٹس دیٹس اے شکیل ان کی محفل میں بھی کیا ملا، اور کچھ بڑھ گئی دل کی بیتابیاں، سب کی جانب رہی ہیں وہ نگاہ کرم، ہم ترستے رہے ایک نظر کے لیے، سب کی جانب رہی ہیں وہ نگاہ کرم. There is the great classical ghazal just like to اے میرے ہم نفس میرے ہم نوا مجھ دوست بن کے دغا نہ دے، میں ہوں درد عشق سلاح چار، یہ سلاح ہمیں کہیں مار نہ دے. These all poetry which written to Shakil's ends. اس کی اور کئی غزل ہیں جو ہم کو یاد ہے جوانی، لیکن جانکاری کے لیے آپ کو شکیلز کی جو گیت سنگیت ہیں وہ 1960 میں اور 1961 14ویں کا چانس وہ اس پہ جو ہے 1940 میں ایک شاعر نے اس پہ بہت تنقید کی تھی جس سے وہ لڑا تھا. اور اس کے علاوہ 36 سے 40 اور 45 کے دور تک وہ جو کئی اس کے گیت جو ہمراہ بڑا نذانے انڈینس اولس جو اس کی امریکی کے پبلک نے سنا تو وہ جب ریلوے پہ جدھر جاتے اس کو سیرے ڈالتے اور اس کو عوام کو اس کو رستہ نہیں ہوتا تھا. اتنی جانکاری اور اتنی ماہنائک اور اتنی اس کی شاعری کو مقبول جو رفیع نے اس کو گایا اور لوگ اس کو عوام اس کو جو ہے بہت سیرا ڈالتے اور بہت اس کی عزت کرتے، اور گریٹ رسپیکٹ آف شکیل بدوینی. اور وہ جو ہے ایسے شاعر تھے کہ شاعروں نے جو 14ویں کی چاند کے لیے اس کو شاعروں نے بے عزت کیا اور شاعروں نے اس کو تنقید کی، لیکن یہ ہنستے رہے اور اس کے چہرے پہ کلیاں کھلتی رہیں اور مسکراتے رہے. اسمائلنگس دس اے گریٹ کریج، دس اے گریٹ بولڈنس. یہ بہت بڑی بہادری ہے کہ سب کے سامنے آپ کو بے عزت کرے اور آپ ہنسیں. تو یہ دس از آئی تھنک دس از جیلسی، دس جیلسی. اور یہ بہت
بڑے شاعر تھے اور بہت اچھی شاعری کی، اور ان کے کئی جو ہے جس میں آپ کو گیت باری باری ہم چنائیں گے۔ دو ہنسوں کا جوڑا بچھڑ گیا رے، لتا کا یہ گیت آپ ضرور یوٹیوب پہ چنیں۔ تو آج کی اس جانکاری کے لیے شکیل کے لیے اور بھی بہت گیت سنگیت رہتا ہے، لیکن اب ان کی شاعری اور اب ان کا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اب ان آپ کا جانکاری کے لیے آپ کو معلومات دیتا ہے تاکہ آپ کو ہندی گیت سنگیت کا دھیان رہے، اور آپ کو اس کا آپ کو جو ہے دیش کی پریورتن اور دیش کی گیت سنگیت سے جو لو ہو۔ تو آج ہم آپ کو اس کی بھاشا سے، اس کی لینگویج سے تو ہم آپ کو تھوڑا بہت گیت سناتا ہے، جس میں ہمرا بڑا نادان ہے، کلین کی مسکان ہے۔ تو آج کے لیے اس کے لیے کاریکرم کے لیے آپ کو لیے اتنا ہی ہے۔ تو آپ میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں، اور کوئی غلطی ہو تو معاف کریں۔ اور ٹو ایئرز ہومنس بٹس آئی ایم گیم تو آپ کو جانکاری کے لیے گیت سنگیت کو آپ کو ٹیچنگ لرننگ ڈفرینٹ وائسز اینڈ ڈفرینٹ پریکٹیکلس آپ کو جو ہے گیت سنگیت آپ کے سامنے آپ کو پورٹریٹ رکھنا اور بائی ہارٹس زبانی آپ کے سامنے پیش کرنا۔ شاید اب ان سے غلطی ہو سکتی ہے، تو خدا حافظ چمن والوں، خطائیں معاف کر دینا۔ جب چمن میں باہر آ جائے تو ہمیں بھی یاد کر لینا۔ تھینک فار واچنگ۔